هبي أنصار الهدى، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی اچھی بات، دلوں کی بے چینی کا علاج ڈاکٹروں کے پاس نہیں بلکہ قرآن کی تلاوت میں ہے۔ انسان دونوں معاملات میں بے بس ہی ہے، ایک دکھ سے بھاگ نہیں سکتا، دوسرا خوشی کو خرید نہیں سکتا۔ کون ہوتا ہے برے وقت کی حالت کا شریک؟ مرتے دم آنکھوں کو بھی دیکھا ہے کہ ساتھ چھوڑ دیتی ہیں۔ ہمیشہ وقت ایک جیسا نہیں رہتا، پرندہ جب زندہ ہوتا ہے تو چونٹیوں کو کھاتا ہے، مگر جب مر جاتا ہے وہی چونٹیاں اسے کھا جاتی ہیں۔